जासूसी और एक्शन से भरपूर एक ऐसे नौजवान की कहानी। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियां भी जिसका सहारा लेने पे मजबूर हुईं, जिसने पाकिस्तान के खिलाफ की गई आलमी साजिशों को जड़ से उखाड़ फेंका। आगे बढ़ने से कबल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर आने वाली किस्त आप तक पहुंच पाए। आइए आज की किस्त का आगाज करें। भरतौर मुझे आपका ये अंदाज पसंद आया, लेकिन ये दरवाजे और खिड़कियां बंद करके आप क्या काम लेना चाहती हैं? मैं अभी सवाल ही कर रहा था कि दफतन मेरे जिस्म को एक झटका सा लगा और मैंने महसूस किया कि कमरे का वो फर्श ऊपर उठ रहा है जहां हम बैठे हुए थे। मैंने दिलचस्प निगाहों से मिसेस मेलसीना को देखा, वो भी मुस्कुरा रही थी। थोड़ी देर बाद कमरे का फर्श रुक गया। बिल्कुल लिफ्ट की तरह ये फर्श ऊपर पहुंचा था। जिस जगह हम रुके थे वो छत थी और यहाँ से दूर दूर तक के मनाजर साफ नजर आ रहे थे, लेकिन जिस जगह हम रुके थे वो भी एक कमरा ही था और वहाँ सिवाय एक मेज और 2 कुर्सियों के और कोई चीज मौजूद नहीं थी। मिसेस मेलसीना ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या ये जगह बेहतर नहीं है हमारे लिए? मैं समझता हूँ इंतहाई मौजू है। मैंने कहा, आपको पसंद आई? 100%। इसीलिए मैंने इस जगह को ऑपरेशन रूम के तौर पर मुंतखब किया है। मुझे आपका ये इंतखाब पसंद आया मिसेस मेलसीना। मेलसीना मुझे सारी सूरत हाल बताती रही। उसने कहा, आप जो कार्रवाई यहाँ से करेंगे इसके सिलसिले में आप खुद भी निगाह रख सकेंगे कि कोई ऐसी वैसी गड़बड़ तो नहीं हो जाती। मैं समझता हूँ इससे बेहतर जगह का इंतखाब नामुमकिन है। वैसे वो इमारत आपकी अपनी मलकियत है? कौन सी इमारत? जहाँ हम लोगों का कयाम है, बिल्कुल मेरी मलकियत है, मेलसीना ने जवाब दिया और मैं पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाने लगा। मेलसीना ने कहा, मिस्टर लम्बार्टा जी, आप इस काम की तकमील के बाद कितने अरसे तक हमारे साथ रह सकेंगे? ज्यादा अरसा नहीं मिसेस मेलसीना। इस सिलसिले में मेरे डिपार्टमेंट से जो भी हिदायत मौसूल होंगी उन्हीं पर अमल करना होगा। लेकिन आपने ये सवाल क्यों किया? कुछ नहीं, कोई खास बात नहीं, कोई आम सी बात ही सही। बस मैं चाहती थी कि ज्यादा से ज्यादा अरसा आपके साथ गुजारूं। ओह मिसेस मेलसीना, इसके बेशतर मौके आते रहेंगे। वो कैसे? मेलसीना ने सवाल किया। दोस्तों को इस तरह नजरअंदाज तो नहीं किया जा सकता। वो तो ठीक है, लेकिन आपकी मसरूफियत, अपनी मसरूफियतों में से आपके लिए वक्त ना निकाल सका तो उन मसरूफियतों को तर्क कर दूंगा। क्या वाकई? मेलसीना ने सवाल किया। 100%, मैंने कहा और मुस्कुराने लगा। थोड़ी देर तक हम लोग वहाँ बैठे अतराफ के मनाजर से लुत्फ अंदोज होते रहे। फिर मिसेस मेलसीना ने एक बटन दबाया और हम उसी कमरे में वापस पहुँच गए। दूसरे बटन से दरवाजे खिड़कियां अपनी जगह पर आ गए थे और माहौल ज्यों का त्यों हो गया था। मिसेस मेलसीना ने कहा, अब क्या हुक्म है मिस्टर लम्बार्टा? कुछ नहीं, ये आपका दफ्तर है, अगर आप चाहें तो यहाँ बैठ सकती हैं। मैं आपकी गाड़ी ले जाऊंगा। कहीं जाना है? हाँ, बस ऐसे ही थोड़ी सी आवारा गर्दी करना चाहता हूँ। आपको अपना ख्याल भी रखना होगा मिस्टर लम्बार्टा, क्योंकि एयरपोर्ट से आप जिस अंदाज में आए हैं वो बड़ा सनसनीखेज था। मैं अपनी हिफाजत करना जानता हूँ। एक सवाल और करना चाहती हूँ। कीजिए, आपको सवाल करने की बहुत आदत है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, शायद आपसे बहुत ज्यादा सवाल करने लगी हूँ। मेलसीना ने हंसते हुए कहा, क्या पूछना चाहती हैं आप? यहाँ आपके कुछ और शनासा भी हैं? जी यकीनन हैं। मेरा मतलब है, इस केस के सिलसिले में आप तनहा काम कर रहे हैं या कुछ लोग आपकी मदद भी करेंगे? नहीं मिसेस मेलसीना, डिपार्टमेंट से मुझे चंद लोगों के पते दिए गए हैं और यहाँ मेरा उनसे राब्ता भी कायम हुआ है। बस यूँ समझ लीजिए कि वो लोग भी मेरे दस्ते रास्त हैं। गुड, मकामी लोग हैं? जी मकामी ही हैं, लेकिन यकीनी तौर पर आपके डिपार्टमेंट को उन पर मुकम्मल तौर पर एतमाद होगा। आप ये सवाल क्यों कर रही हैं? खौफ की बुनियाद पर नहीं, जो जिम्मेदारी मैंने अपने स्पुर्द ली है उसके लिए मुकम्मल तौर पर जवाबदेह हूँ। मेरा मतलब ये नहीं था। कोई बात नहीं, आपने ये सवाल किया, अच्छा किया। जाहिर है हम लोगों को मोहतात रहना बेहद जरूरी है, वरना मुसीबतों में गिरफ्तार हो जाएंगे। मिसेस मेलसीना ने मुझे इजाजत दे दी। भरतौर कार वही थी, लेकिन मैंने भी तय कर लिया था कि किसी भी सिलसिले में इससे मात नहीं खाऊंगा। अब तक जो करता रहा था पूरे एतमाद के साथ किया था और मुझे यकीन था कि इसमें मुझे कामयाबी ही हासिल हुई है। कार लेकर चल पड़ा और उसके बाद ना जाने कहां कहां के चक्कर लगाता रहा। फिर एक जगह मुनासिब समझकर मैंने कार वहीं रोक दी। बाद का सफर टैक्सी के अलावा और किस तरह हो सकता था? मैं उस जगह पहुंच गया था जहां मिस्टर गैरीवुड और नौशील मुकीम थे। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो मुझे वहां मिल जाएंगे। इस दौरान उनसे कोई खुसूसी राब्ता नहीं हो सका था, लेकिन खुशबख्ती थी कि वो दोनों वहाँ मौजूद थे। मैं दाखिल हुआ और उन दोनों ने मुझे देखा तो शिश्त रह गए। गैरीवुड के चेहरे पर तो अजीब से तासुरात फैल गए। नौशील भी मसरूर नजर आने लगी थी। उसने मुस्कुराते हुए कहा, हेलो मिस्टर गैरीवुड। हेलो मिस्टर ग्रे। हेलो नौशील, कहो क्या हाल है? बेहाल हैं हम लोग तो, नौशील ने जवाब दिया।
ارے کیوں؟ یہ مسٹر گیری ووڈ زیادہ پریشان معلوم ہوتے ہیں۔ کہیے مسٹر گیری ووڈ، آپ کی پریشانی کی کیا وجوہات ہیں؟ بہت سی وجوہات ہیں۔ تم سے ملاقات ہو گئی مائی ڈیئر ایلس گرے، یوں سمجھ لو میری آدھی پریشانی تو دور ہو گئی۔ در حقیقت میں تمہارے لیے ہی تو پریشان تھا۔ کیوں؟ بھائی تمہیں مس کر بیٹھا تھا اور اس کے بعد تم سے کوئی رابطہ قائم نہیں ہو سکا تھا، لیکن میں نے آپ کو مس نہیں کیا تھا مسٹر گیری ووڈ۔ میں صرف وقت کا انتظار کر رہا تھا اور مناسب وقت ملتے ہی آپ کے پاس پہنچ گیا۔ تمہارا بے حد شکریہ کہ تم نے تمام تر ذمہ داریاں اپنے سپرد لینے کے باوجود ہمیں یاد رکھا۔ یہ ذمہ داریاں تو مشترک ہیں مسٹر گیری ووڈ، لیکن ہمیں اس کا احساس ہے کہ ہم تمہارے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ آپ میرے لیے جو کچھ کر رہے ہیں اس کا اندازہ مجھے ہے، شاید آپ کو نہیں۔ بہت پر محبت انسان ہو، پتہ نہیں اس خطرناک پیشے میں کیسے آ گئے۔ تمہارے اندر جو شرافت اور انسانیت ہے، میں اس کا خلوص دل سے قائل ہوں۔ کیوں؟ آپ کے خیال میں کیا اچھے لوگ اس پیشے سے منسلک نہیں ہو سکتے؟ نہیں، میرا یہ مطلب نہیں تھا، لیکن عام طور پر اس پیشے سے متعلق ہونے کے بعد سنگ دل لوگ ہی کامیاب رہتے ہیں۔ وہ جن کے دلوں میں نرمی ہوتی ہے، وہ ذرا مشکل ہی سے اس پیشے کو آگے بڑھا پاتے ہیں۔ میں نہیں سمجھا مسٹر گیری ووڈ کہ میں اپنے اس کام کو کس حد تک آگے بڑھا سکوں گا، لیکن بہرطور مجھے اس سلسلے میں کوئی دقت پیش نہیں آئی۔ تم خصوصی انسان ہو، گیری ووڈ نے جواب دیا۔ نوشیل کہنے لگی، آپ کامیابی سے اپنی منزل تک پہنچ گئے ہیں مسٹر ایلس گرے؟ ہاں مس نوشیل، ابھی تک تو میں بہتر جا رہا ہوں۔ ہم سے کوئی کام نہیں لیا آپ نے؟ نوشیل بولی، میں نے کہہ دیا تھا پہلے ہی کہ وقت مقررہ پر ہی ہر کام کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیے نا، وقت سے پہلے اگر میں آپ کے سپرد کوئی ذمہ داری کر دیتا تو آپ اسے کیسے انجام دے سکتے تھے؟ گویا اس کا مطلب ہے کہ ابھی ہماری گنجائش ہے۔ گیری ووڈ نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ کی گنجائش نہیں بلکہ آپ کی ضرورت ہے مجھے۔ تمہارا شکریہ۔ ویسے میں نے اپنے ڈپارٹمنٹ کو اطلاع دے دی ہے کہ میں ایک طرح سے معطل ہو کر رہ گیا ہوں اور صحیح طور پر کام نہیں کر پا رہا۔ میرے خیال میں آپ نے جلد بازی سے کام لیا۔ ہم لوگ کام تو کر رہے تھے۔ خیر چھوڑو، اب میں اس سلسلے میں تم سے زیادہ کیا گفتگو کروں؟ یہ بتاؤ میرے لائق کیا خدمت ہے؟ آپ کے سپرد ایک اہم ذمہ داری کی جا رہی ہے مسٹر گیری ووڈ، اور اگر آپ نے اس ذمہ داری میں کوتاہی برتی تو یوں سمجھ لیجئے کہ مشکل پیش آ جائے گی مجھے۔ میرے ان الفاظ پر گیری ووڈ اور نوشیل میری جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ خاص طور سے نوشیل نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، وہ ذمہ داری کیا ہے برائے کرم مجھے بتائیے، پوری تفصیل بتانا ہوگی۔ جی فرمائیے۔ ٹورنٹوائی ہی وہ عمارت ہے جہاں سے اس کانفرنس کی ناکامی کے لیے تمام کام ہوں گے، اور میں وہاں پر ایک خطرناک مجرم کی حیثیت سے موجود ملوں گا۔ کیا مطلب؟ سنتی جائیے مس نوشیل، آپ کو یہاں ایک شخص سے رابطہ قائم کرنا ہے۔ مسٹر گیری ووڈ خصوصاً آپ کو ہدایت کر رہا ہوں کہ آپ یہاں انتظامیہ کے مقامی سربراہ مسٹر پول نائٹ ہاک سے ملاقات کریں گے۔ یہ شخص بہت ہی جانا پہچانا ہے اور سنا ہے انتہائی خونخوار شخصیت کا مالک ہے۔ پول نائٹ ہاک سے ملاقات کر کے آپ اسے ٹورنٹوائی کے بارے میں بتائیے گا۔ ٹورنٹوائی میں شام کو ٹھیک 8:30 بجے انتہائی منظم پیمانے پر پولیس کا ریڈ ہونا چاہیے۔ ہیلی کاپٹر اور دوسری ایسی چیزیں بھی استعمال میں لائی جانی چاہیے جس سے کسی چیز کا خطرہ نہ رہے، یعنی مجرموں کے بھاگ جانے کا خوف نہ ہو۔ اس عمارت کی چھت پر ایک آپریشن روم بنایا جائے گا جہاں سے کانفرنس ہال میں تقریبی کارروائی کے لیے تمام کوششیں کی جائیں گی۔ آپ پوری طرح مسٹر پول نائٹ ہاک سے یہ ذمہ داری قبول کر لیں کہ وہ ان مجرموں کو آپ کی مدد سے گرفتار کر لیں گے جو کانفرنس ہال کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، اور اس سلسلے میں وہ تمام ثبوت وہاں سے حاصل ہو سکیں گے جو ضروری ہوں گے۔ میرے ان الفاظ پر مسٹر گیری ووڈ کا چہرہ ہونک سا ہو کر رہ گیا۔ نوشیل کی آنکھیں بھی چمکنے لگی۔ مسٹر گیری نے کہا، اور آپ مسٹر گرے؟ جی فرمائیے۔ میرا مطلب ہے آپ خود مجھے دوسری ذمہ داریاں پوری کرنے دیں مسٹر ووڈ۔ یقیناً میں جانتا ہوں، لیکن مسٹر ووڈ، میرے خیال میں مسٹر گرے سے اس بارے میں زیادہ سوالات نہ کیے جائیں۔ سوری مسٹر گرے، دراصل میں اتنا جذباتی ہو گیا ہوں کہ شاید الٹی سیدھی باتیں کر رہا ہوں۔ گیری ووڈ نے کہا، دراصل آپ نے ایک بار پھر ہماری رگوں میں بجلی دوڑا دی ہے مسٹر ایلس گرے، ورنہ ہم تو اپنے آپ کو بالکل ناکارہ سمجھ چکے تھے۔ یقین کیجئے اس سے زیادہ بے بسی اس سے پہلے کسی مہم میں محسوس نہیں کی۔ آپ اب بھی بلا وجہ یہ تمام باتیں محسوس کر رہی ہیں مس نوشیل، حالانکہ میں آپ سے پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ آپ کے بغیر آگے بڑھنا میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ مسٹر گیری ووڈ نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، بہرحال آپ نے جو ذمہ داری میرے سپرد کی ہے میں کوشش کروں گا اسے پوری طرح سر انجام دے سکوں۔ آپ مسٹر ہاک سے فوری طور پر رابطہ قائم کریں اور سارا پروگرام جس طرح میں نے بتایا ہے ترتیب دے لیں۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اگر آپ سے کوئی غلطی ہو گئی تو نہ صرف میری زندگی خطرے میں پڑ جائے گی بلکہ اس کانفرنس کا انعقاد بھی نہ ہو سکے گا، اور جو تباہی پھیلے گی آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے مسٹر گیری ووڈ۔ گیری ووڈ کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی تھیں۔ پھر انہوں نے کہا، آپ بالکل مطمئن رہیے، میں اپنی ذمہ داری پوری طرح انجام دوں گا۔ مسٹر گیری ووڈ کے پاس اب مزید رکنا بیکار تھا۔
चुनाचे मैं वहां से चल पड़ा और उसके बाद मेरी मंजिल मेलसीना की रिहाइश गाह के अलावा और कौन सी हो सकती थी। मेलसीना अपनी रिहाइश गाह में मौजूद नहीं थी और यकीनी तौर पर अपने काम सर अंजाम दे रही थी। बहरतौर इसके बाद आराम करने के अलावा और कोई चारा कार नहीं था। मैंने अपने मंसूबे के हर पहलू पर गौर कर लिया था। कॉन्फ्रेंस का वक्त अब ज्यादा दूर नहीं रह गया था। मेलसीना के गिरोह को गिरफ्तार कराकर और कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाकर मेरा यहाँ से काम खत्म हो जाना था। यही जिम्मेदारी मेरे सुपुर्द की गई थी। बहरतौर रात को मेलसीना से मुलाकात हुई और इसके साथ ही वो तमाम मामलात जारी रहे जो इस दौरान जारी थे। मेरा एक लम्हा कठिन गुजर रहा था। बाज़ औक़ात दिल में यह ख्याल गुजरने लगता था कि हो सकता है कि असल शख्स की गैर मौजूदगी का इल्म उसके डिपार्टमेंट को हो ही जाए। ज्यादा मालूमात मैं हासिल नहीं कर सका था। वैसे वो शख्स मिस्टर जोडी की तहवील में था और मिस्टर जोडी के बारे में मुझे यह अंदाजा बखूबी हो गया था कि वो इंतहाई काम के आदमी हैं। गर्ज ये कि वक्त गुजरता रहा। दूसरा दिन भी इसी तरह गुजरा। मेलसीना किसी काम से बाहर चली गई थी और मिस्टर गैरीवुड से 11 बजे मैंने यहीं से राब्ता कायम किया था। ताहम इस बात का ख्याल रखा था कि कोई ऐसी बात ना होने पाए जिससे किसी को शुबा हो सके। हालांकि टेलीफोन के टैप होने का सवाल ही पैदा नहीं होता था क्योंकि यह टेलीफोन मिसेस मेलसीना की रिहाइश गाह का था, लेकिन इसके बावजूद एहतियाती तदाबीर जरूरी थी। मिस्टर गैरीवुड से राब्ता कायम हुआ तो मैंने उनसे कहा, जी मिस्टर गैरीवुड, ठीक 11 बजे हैं। हाँ, जो काम आपने मेरे सुपुर्द किया था वो मुकम्मल हो गया है। कोई दिक्कत कोई नहीं। वो तैयार हो गए, 100% तैयार हो गए। बल्कि एक तरह से उन्होंने मुझे अपनी तहवील में ले लिया है। वो कैसे? मेरी रिहाइश गाह के गिर्द कई मुसल्लह अफराद मौजूद हैं। गुड, किसी किस्म का शुबा तो नहीं रहा आपको? नहीं मिस्टर, कतई नहीं। ओके, बस आपसे यही मालूम करना चाहता था। मैंने टेलीफोन बंद कर दिया। गुफ्तगू निहायत मुहतात थी और मिस्टर गैरीवुड के इन अल्फाज से मैं तकरीबन मुतमईन हो गया था और अब इसके बाद मेरे पास फुर्सत ही फुर्सत थी। कॉन्फ्रेंस का वक्त करीब आता जा रहा था, लेकिन बहरतौर मैं ज्यादा मुतजस्सिस नहीं था, जबकि मेलसीना की हालत खराब थी। और फिर बिलाखिर वो वक्त आ गया जब हमें अपना काम सर अंजाम देना था। पूरे शहर में इस बात का एहसास होता था कि कोई अहम बात है। चारों तरफ सिक्योरिटी फोर्सेज फिर रही थी। हर तरह के इंतजामात कर लिए गए थे। इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए बड़ी सनसनी फैली हुई थी। बहरतौर हम लोग टोरंटो की इमारत में दाखिल हो गए। मेरे साथ मेलसीना, उसके 4 आदमी मौजूद थे। निचली मंजिल में मेलसीना के बकिया अफराद भी आ गए थे और यह सब कुछ मेरी ही हिदायत पर हुआ था, क्योंकि मैं चाहता था कि मेलसीना का पूरा ग्रोह गिरफ्त में आ जाए। बिला वजह बात के लिए कोई काम रह जाएगा। मेलसीना खुद बहुत ज्यादा मुतजस्सिस नजर आ रही थी। उसने उन 4 आदमियों की ड्यूटियां भी लगा दी और ऑपरेशन रूम में सिर्फ मैं और मेलसीना ही रह गए। मैं खुद भी यही चाहता था कि ज्यादा लोगों का जमघट मेरे साथ ना रहे, ताकि मैं दिलजमी से अपना काम सर अंजाम दे सकूं। हम लम्हात गिन रहे थे। मेलसीना ने छत पर जो बंदोबस्त किया था उस पर कायम थी और हमारा काम बहुस्नो खूबी जारी था। अतराफ में सन्नाटा फैल गया था और चारों तरफ रोशनियां नजर आने लगी थी। मेलसीना का मुतजस्सिस चेहरा मेरी निगाहों के सामने था। वो सहमी हुई नजरों से मुझे देख रही थी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, क्या बात है मेलसीना, खौफजदा हो? नहीं, मुतजस्सिस हूँ, उसने जवाब दिया। काम हमारी मर्जी के मुताबिक ही होगा। मेरे ख्याल में अगर हम कॉन्फ्रेंस हॉल का जायजा ले लें तो क्या हर्ज है? अभी लिए लेते हैं, मैंने कहा और उसके बाद मेरा वो कैमरा फजा में बुलंद हो गया जिससे हम अतराफ के मनाजर देख सकते थे। रात के खूबसूरत मनाजर हमारी निगाहों के सामने उभर आए और कैमरा अपना सफर करता हुआ बिल आखिर कॉन्फ्रेंस हॉल पर पहुंच गया। यहाँ चारों तरफ तेज रोशनी हो रही थी और सिक्योरिटी फोर्सेज ने पूरा इलाका घेरा हुआ था। कहीं से भी किसी को गुजरने की इजाजत नहीं थी। हमारे अंदाजे के मुताबिक हेलीकॉप्टर भी फजा में गर्दिश कर रहे थे। अपनी दानिश में मकामी इंतजामिया ने कॉन्फ्रेंस की कामयाबी का पूरा बंदोबस्त कर रखा था, लेकिन यह भी एक मुसल्लिम अमर था कि अगर मेरी जगह जॉर्ज ओपल होता तो कॉन्फ्रेंस कामयाब नहीं हो सकती थी और फिर एक भयानक अलमिया जन्म लेता, यानी कॉन्फ्रेंस हॉल के तमाम शुरका हलाक हो जाते। कॉन्फ्रेंस हॉल में गाड़ियां आ रही थी और सिक्योरिटी फोर्सेज इनका मुख्तलिफ आलात से बखूबी जायजा ले रही थी। मैं मेलसीना को तमाम कार्रवाइयां दिखाता रहा और वो शिशदर निगाहों से यह सब कुछ देखती रही। फिर मैंने कहा, मिसेस मेलसीना, मेरा ख्याल है कि कैमरा हमें वहां से हटा लेना चाहिए, क्योंकि हेलीकॉप्टर जो फजा में गर्दिश कर रहे हैं किसी भी शक्ल में इसका जायजा ले सकते हैं। यह भी हो सकता है कि इनकी फ्रीक्वेंसी कैमरे की फ्रीक्वेंसी से मिल जाए और उन्हें किसी किस्म का शुबा हो जाए। ओह, यकीनन यकीनन, मेलसीना ने जवाब दिया और मैंने कैमरे की वापसी का बंदोबस्त कर लिया। थोड़ी देर बाद कैमरा अपनी जगह पहुंच गया था। अब क्या प्रोग्राम है? हाँ, हमें अंदाजा हो गया है कि वहाँ क्या हो रहा है। यकीनी तौर पर कॉन्फ्रेंस का आगाज 10 साढ़े 10 बजे से पहले नहीं होगा और उसके बाद हम अपना काम कर लेंगे। मेरा मतलब है उस वक्त अगर ये कैमरा ज़ाया भी हो जाता है तो हमें इसका अफसोस नहीं होगा,
کیونکہ ہمارے فلائنگ بم وہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ میلسینا نے پرجوش انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے کہا، یہ میری زندگی کا بہترین کارنامہ ہوگا اور در حقیقت اس سے مجھے بہت سے فوائد ہو سکتے ہیں۔ میں حقیقت میں یہ چاہتی ہوں مسٹر لمبارٹا کہ میں بین الاقوامی حیثیت اختیار کر جاؤں اور خاص طور سے اس قسم کے افراد مجھ سے رابطے قائم کریں جو ایسی کارروائیاں کرانا چاہتے ہیں۔ یہ میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے اور میں یہ محسوس کر رہی ہوں کہ یہ مقصد آپ کی وجہ سے پورا ہو جائے گا۔ میرا مطلب ہے خود میرا گروہ تمہیں اپنا مستقل طور پر کارکن بنا لے گا اور ہمارے پاس اتنا کام ہوتا ہے کہ اور کوئی کام کرنے کی تمہیں فرصت ہی نہیں ہوگی۔ میلسینا کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ بھرطور وہ ایک خوشائن مستقبل کے تصور میں گم تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ جرائم کی دنیا کا بھی ایک پہلو ہے اور جرائم پیشہ لوگ بھی اپنے لیے اس قسم کے مواقع تلاش کرتے رہتے ہیں۔ میری نگاہیں اطراف میں بھٹک رہی تھی اور میرے کان خصوصی طور پر آٹوں پر لگے ہوئے تھے۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور میرے دل کی دھڑکنیں بھی تیز ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے بھی مسٹر گیری ووڈ کا انتظار تھا جو اس سلسلے میں خصوصی کارنامہ انجام دینے والے تھے۔ در حقیقت انہی کی کامیابی پر میری بھی کامیابی کا دار و مدار تھا۔ ویسے اس میں کوئی شک نہیں کہ میں اور بھی بہت کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس کے لیے میری زندگی خطرے میں پڑ سکتی تھی اور کام میں اتنی آسانی نہ ہوتی جتنی آسانی میں چاہتا تھا۔ یعنی تباہی کا وہ ذریعہ تو میری تحویل میں تھا جسے کانفرنس میں ابتری پھیل سکتی تھی۔ میں اگر استعمال نہ کرتا تو کسی اور کی مجال بھی نہیں تھی کہ اسے چھو بھی جاتا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میلسینا کے گروہ کی گرفتاری بھی لازمی تھی اور ظاہر ہے اس کے لیے میری ذمہ داریاں برقرار تھیں۔ پھر وہ ہو گیا جس کا میں انتظار کر رہا تھا۔ نیچے کچھ آٹیں سنائی دی تھی اور مسز میلسینا چونک پڑی تھی۔ یہ کیا ہے؟ پتہ نہیں، میں نے بھی بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ میں دیکھتی ہوں، میلسینا بولی اور اسی وقت ہلکی ہلکی آوازوں کے ساتھ کچھ چیخیں ابھری اور میلسینا دہشت بھرے انداز میں میرے پاس پہنچ گئی۔ او مسٹر لمبارٹا کچھ ہو گیا ہے کیا؟ میں نہیں جانتی، میلسینا نے کہا۔ تمہارے چاروں آدمی کہاں ہیں؟ وہ پتہ نہیں کہاں ہیں، انہیں یہاں ہونا چاہیے تھا، وہ مجھے نظر نہیں آئے۔ پھر ایک دم وہ چونک پڑی اور اس نے آنکھیں پھاڑ کر سامنے دیکھتے ہوئے کہا، او شاید وہ مسٹر لمبارٹا، خطرہ، یقینی طور پر خطرہ۔ اور میں نے وہ خطرہ اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لیا۔ بہت سے لوگ برا مار کر چھت پر پہنچ گئے تھے۔ غالباً ان لوگوں کی ہلاکت کے لیے سائلنسر لگے ہوئے ریوالور استعمال کیے گئے تھے اور مسٹر ہاک نے اس سلسلے میں اپنا کام بخوبی انجام دیا تھا۔ ان لوگوں کو اپنی طرف آتا دیکھ کر میلسینا کے چہرے پر دہشت کے آثار پھیل گئے۔ اس نے ایک دم میرا بازو پکڑا اور بولی، اب کیا کیا جائے؟ ہم ناکام ہو گئے ہیں میلسینا، میں نے کہا، اور میلسینا نے جلدی سے اس میز کے نیچے لگے ہوئے 2 بٹن دبائے جو نچلے کمرے سے اوپر تک آئی، اور میں بھی اسی میز کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے ایک لمحے کے لیے خود کو سنبھالنا چاہا لیکن نہ سنبھل سکا۔ میز اور دونوں کرسیاں ایک بار پھر نیچے اترنے لگیں۔ یقینی طور پر ان کا رخ اسی آفس کی طرف تھا جو مسز میلسینا کا آفس تھا۔ میرے چہرے پر ایک لمحے کے لیے عجیب سے تاثرات پھیل گئے، لیکن بھرطور میں نے میلسینا کو اس کے اس عمل سے باز نہ رکھا۔ البتہ یہ بات میرے لیے باعث حیرت تھی کہ یہ لفٹ نما کمرہ چھت پر رکنے کے بجائے اور نیچے اترتا چلا گیا تھا، اور اب مجھے احساس ہوا تھا کہ مسز میلسینا نے یقینی طور پر کوئی دوسرا بندوبست بھی کر رکھا تھا۔ کمرہ نیچے اترتا رہا اور اس کے بعد ایک ایسی جگہ آ گئی جسے ہم زمین دوز ہی کہہ سکتے ہیں۔ یہاں سامنے ہی ایک سرنگ نما جگہ نظر آ رہی تھی۔ مسز میلسینا نے کہا، اسے اٹھاؤ پلیز، اسے اٹھاؤ۔ اس کا اشارہ اس بریف کیس کی جانب تھا جو اب بھی کھلا ہوا میز پر رکھا تھا۔ میں نے بریف کیس اٹھا کر ہاتھ میں لیا اور مسز میلسینا میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولی، آؤ فوراً میرے ساتھ آؤ۔ وہ اسی سوراخ کی جانب بڑھ رہی تھی جو تاریک نظر آ رہا تھا، اور سوراخ کے اندر داخل ہو کر مجھے احساس ہوا کہ یہ گٹر لائن ہے جو کافی کشادہ ہے اور دور تک پھیلی ہوئی ہے۔ نیچے غلیظ پانی بھی بہہ رہا تھا جس کی بدبو اٹھ رہی تھی۔ مسز میلسینا سے میں نے اس کے بارے میں سوال کیا تو وہ بولی، میں نے یہ انتظام خصوصی ضرورتوں کے لیے کر رکھا تھا، ہمیں اس گٹر لائن میں کافی طویل سفر کرنا پڑے گا۔ میں ایک لمحے کے لیے کچھ بوکھلا سا گیا۔ اب اس صورتحال پر مجھے کیا کرنا چاہیے، لیکن اس وقت مسز میلسینا کے ساتھ نکل چلنا بے حد ضروری تھا۔ یہ خطرناک عورت بہرطور اتنی معصوم نہیں تھی کہ آسانی سے میرے جال میں آ جاتی۔ ابھی تک اسے مجھ پر بھروسہ تھا، اس لیے کام چل رہا تھا، لیکن آنے والے وقت میں اگر اسے مجھ پر شک ہو گیا تو پھر یقینی طور پر میں اس سے نمٹ سکوں گا۔ چنانچہ میں اس کے ساتھ چلتا رہا۔ اس غلیظ اور بدبودار گٹر میں ہمیں تقریباً 20 منٹ کا سفر کرنا پڑا، اور اس کے بعد مسز میلسینا ایک جگہ رک گئی۔ اس نے سیدھے کھڑے ہو کر اپنے دونوں ہاتھوں سے کچھ عمل کیا اور چھت میں ایک سوراخ سا کھل گیا۔ یہ یقیناً گٹر لائن کا مین ہول تھا۔ اس نے مین ہول میں انگلیاں پھنسائیں اور اوپر ابھرتی ہوئی بولی، برائے کرم یہ بریف کیس مجھے دے دو، لیکن اس احتیاط کے ساتھ کہ اس سے کوئی نقصان نہ ہونے پائے۔ میں نے بریف کیس میلسینا کے حوالے کر دیا۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے سہارا دے کر مجھے اوپر نکال لیا تھا
حالانکہ ایک لمحے کے لیے مجھے خطرہ محسوس ہوا تھا کہ مسز میلسینا یہ بریف کیس لے کر فرار نہ ہو جائے، لیکن ایک بات میں جانتا تھا، جو کہانی میں نے ان لوگوں کو سنائی ہے اس کے تحت ان میں سے کسی کی اتنی ہمت نہیں ہو سکتی کہ وہ اس بریف کیس کو لے کر فرار ہونے کی کوشش کرے۔ چنانچہ میں اس طرح تھوڑا مطمئن بھی تھا۔ باہر نکلنے کے بعد میں نے دیکھا کہ یہ ایک عمارت کا احاطہ ہے۔ مسز میلسینا سے میں نے اس عمارت کے بارے میں پوچھا تو وہ بولی، یہ عمارت میری ہی ملکیت ہے، لیکن ہم یہاں نہیں رکیں گے، ہمارے لیے یہ بہتر ہے کہ ہم اپنی ہی رہائش گاہ پر چلیں۔